اور اس کی ذات پر براہین اور دلائل پیش فرمائے تو آپ کی سب سے بڑی دلیل کو سن کر نمرود حواس باختہ ہو گیا اور لاجواب ہو کر مبہوت ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے میں بھیجنے کا حکم دیا گیا۔ گزشتہ جمعہ مبارکہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے درمیان دلائل توحید باری تعالیٰ پر جو گفتگو ہوئی قرآن مجید کی روشنی میں آپ نے اسے سماعت فرمایا۔ ان دلائل کا جواب جب نہ بن پڑا اور آخری دلیل جو تھی کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تجھے رب ہونے کا دعویٰ ہے تو سورج کو مغرب سے نکال کے دکھا، فبہت الذی کفر، کافر مبہوت ہو گیا، ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے میں جیل میں بھیج دیا گیا، پابند سلاسل کر دیا گیا۔ باطل کا یہ پرانا طریقہ اور دستور ہے
کہ جب دلائل کا جواب نہ بن پڑے تو وہ ظلم پر اتر آتا ہے کہ اپنے مخالف پر ظلم کیا جائے، جبر کیا جائے، تشدد کیا جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے ساتھ بھی یہی معاملہ پیش آیا، اور در حقیقت یہ وہ آزمائش کا ایک طویل سلسلہ جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو گزارا گیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ان تمام امتحانات میں، ان تمام آزمائشوں میں کامیاب ہوئے، اور ہر آزمائش پر، ہر امتحان میں پورا اتر کے دکھایا، جس کا ذکر اللہ رب العزت جل مجد الکریم نے قرآن مجید میں بھی فرمایا، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ۔ ہم نے جس بات میں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے فَأَتَمَّهُنَّ، ہر آزمائش میں ابراہیم علیہ السلام پورا اتر کے دکھاتے ہیں۔ ان تمام آزمائشوں میں سے گزرنے کے بعد ایک کڑی آزمائش آ گئی کہ آپ جیل میں بھیج دیے گئے، قید خانے میں بھیجے گئے، پابند سلاسل کیے گئے۔ ابراہیم علیہ السلام کو جیل میں بھیجنے کے بعد نمرود نے اپنے تمام وزراء کی میٹنگ بلائی، ان سب کو اکٹھا کیا اور کہا کہ اب اس معاملے پہ غور کرو، ابراہیم نے ہمارے خداؤں کا جو حشر کیا ہے اور ہمارے خداؤں کو یہ برا بھلا کہتا ہے، ایک نیا دین ہے جس کی یہ تبلیغ کرتا ہے، اس کا کوئی سد باب کیا جائے تاکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس بات سے جان چھوٹ جائے۔ جب مشورہ ہوا تو وزراء نے یہ مشورہ دیا کہ آگ کا ایک الاؤ تیار کیا جائے، اور ابراہیم کا ایک ہی علاج ہے کہ اس آتش کدے کے اندر اس کو پھینک دیا جائے اور یہ جل کر راکھ ہو جائے، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس سے ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ اس مشاورت پر سب کا جب اتفاق ہوا تو سورہ انبیاء میں رب ذوالجلال نے ذکر فرمایا 17ویں پارے میں کہ ان سب نے کہا، جمع ہو کر، قالو جمع کا صیغہ ہے، سب نے اکٹھے ہو کر یہ مشورہ جو ہے اس پر اتفاق کیا۔ وہ مشورہ کیا تھا؟ ہر رقو ہو، ہر رقہ یو، ہر رقو کا معنی ہے آگ کے اندر جلانا، کسی چیز کو جلا کر راکھ کر دینا، تحریک۔ تو انہوں نے مشورہ جب کیا تو طے یہ پایا، ہر رقو ہو، کہ اس کو جلا دیا جائے ابراہیم کو۔ فَانْصُرُوا آلِحَتَكُمْ، اگر تم اپنے خداؤں کی کوئی مدد کرنا چاہتے ہو تو پھر ایسا کرو کہ ابراہیم کو آگ کے اندر جلاؤ، اور یہ کام ہے جس سے ہمیشہ کے لیے ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ اِن كُنْتُمْ فَاعِلِينَ، اگر تم نے کچھ کرنا ہی ہے، کچھ کارنامہ دکھانا ہے، ابراہیم سے جان چھڑانی ہے، تو آگ کا الاؤ تیار کرو، اس میں پھینکو ابراہیم کو، یہ جل کر راکھ ہو جائے گا اور معاملہ ختم ہو جائے گا۔ مفسرین کرام نے فرمایا کہ 30 گز لمبی اور 20 گز چوڑی ایک چار دیواری بنائی گئی، اسی مقصد کے لیے جس کے اندر آگ کا الاؤ تیار کیا جائے، آتش قدہ بنایا جائے۔ 30 گز لمبی اور 20 گز چوڑی چار دیواری تعمیر کی گئی، اور پورا ایک مہینہ اس چار دیواری کے اندر لکڑیاں پھینکی جاتی رہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عداوت اور دشمنی میں، اور نمرود کو خوش کرنے کے لیے پوری قوم جو ہے وہ لکڑیاں لا رہی ہے، گٹھے اٹھا اٹھا کے اس الاؤ کے اندر پھینک رہے ہیں چار دیواری کے اندر۔ پورا ایک مہینہ جب لکڑیاں جمع ہو گئیں تو اس کے بعد اس میں آگ جلائی گئی۔ بڑی حیرت کی بات ہے، مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ لوگ، جس کے پاس گھی تھا وہ گھی اٹھا کے آگ کے اندر ڈال رہا ہے، جس کے پاس تیل تھا وہ تیل ڈال رہا ہے۔ ایک ماہ کے بعد اس میں آگ لگائی گئی، اور آگ جو ہے وہ بھڑکنے لگی، اور آہستہ آہستہ آگ اس قدر تیز ہو گئی۔ وحکیم الامہ مفتی احمد یار نعیمی علیہ رحمہ نے مختصر مختلف
تفاسیر کا خلاصہ تفسیر نعیمی میں بیان فرمایا، فرمایا کہ آگ آسمان سے باتیں کرنے لگی اور اس قدر آتش قدہ جو ہے اپنے جوبن پر تھا کہ اگر کوئی پرندہ بھی ہوا کے اندر اڑتا ہوا اس علاؤ کے قریب سے بھی گزرتا تھا تو وہ گرتے ہی کباب بن جاتا تھا، بالکل جل جاتا، اور بعض نے لکھا کہ وہ پرندہ جو ہے وہ راکھ بن جاتا تھا، اس قدر آگ جب تیار ہو گئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جیل کا دروازہ کھولا گیا اور قید خانے سے نکال کر پاؤں کے اندر بیڑیاں ڈالی ہوئی ہیں، ہاتھوں کے اندر ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں حضرت خلیل علیہ السلام، ان کو جیل سے قید خانے سے نکال کر آگ کے اندر پھینکنے کے لیے جب لایا گیا تو تمام تفاسیر میں لکھا ہے کہ آپ کو جب اچھال کر آگ کے اندر پھینکا گیا تو رب ذوالجلال نے آگ کو حکم دیا کہ اے آگ، ابراہیم تیرے پاس آ رہا ہے، دیکھنا میرے ابراہیم کا بال بھی بیکا نہ ہو۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو اچھال کر آگ کے اندر پھینکا گیا، اللہ کا قرآن فرماتا ہے قلنا یا نار کونی بردم بسلام علی ابراہیم، ہم نے آگ کو حکم دیا اے آگ میرے ابراہیم پر ٹھنڈی بن جا، سلامتی والی بن جا، یا نار کونی بردم بسلام علی ابراہیم، میرے ابراہیم پر ٹھنڈی بھی بن جا، سلامتی بھی والی بن جا، اتنی بھی سرد نہ ہو جانا کہ میرے خلیل کو سردی محسوس ہونے لگے۔ بردن کا معنی ہے ٹھنڈک، یا نار کونی بردن، ٹھنڈی ہو جا، مگر کیسی ٹھنڈی، سلام آ، سلامتی والی بن جانا۔ آگ کو جب حکم دیا، ابراہیم علیہ السلام آگ کے اندر پھینکے گئے اور آگ کا وہ حصہ جس میں ابراہیم علیہ السلام کو گرایا گیا، دیکھتے ہی دیکھتے وہ ٹھنڈک ہو گئی اور سلامتی والی جگہ بن گئی، ایک جنت کا تخت جو ہے اس حصے پہ بھیجا گیا، اور اس حصے کے اندر ایسے جیسے گلشن اور باغیچہ ہوتا ہے، اس بیچ باغیچے کے درمیان میں ایک تخت پڑا ہوا ہے، اور اس تخت پر حضرت ابراہیم علیہ السلام پیغمبر خدا اس پہ تشریف فرما ہے۔ اب نمرود کہہ رہا تھا کہ یہ تماشا میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھوں گا، اب نمرود کھڑا ہے، وہ آگ کا علاؤ جو چار دیواری تھی جس طرف نمرود کھڑا تھا وہاں آگ کے شعلے آسمان کی طرف بڑھ رہے ہیں، تمازت ہے، اب آگ کی گرمی برداشت نہیں ہو رہی، اور جس طرف ابراہیم علیہ السلام تھے وہ باغیچہ ہے، اس پر ایک تخت ہے، ابراہیم علیہ السلام اس پہ جلوہ گر ہیں۔ اب اس نے کیا کیا، کیونکہ وہ تو دوسری طرف تھا، اس نے گمان اور خیال کیا کہ اب تو ابراہیم جل کر راکھ ہو گیا ہوگا، نام و نشان مٹ گیا ہوگا، ہڈیاں اور اعضاء وغیرہ سب جل گئے ہوں گے۔ اس نے ایک قریبی مکان کی چھت پر جا کر، جو بلند و بالا مکان تھا، اس کے بالا خانے پہ نمرود چلا گیا اور چھت پر جا کے اس آگ کو دیکھا، اور خیال یہ کر رہا تھا کہ ابراہیم کا تو نام و نشان مٹ چکا ہوگا، جیسے ہی وہ بالا خانے کے اوپر چڑھا اس نے دیکھا کہ جس طرف میں کھڑا تھا وہاں تو آگ ہی آگ تھی، اور جہاں خلیل اللہ علیہ السلام تھے وہ باغیچہ ہے، تخت ہے، ابراہیم ہے، اور وہ تو اس کے تو اوساں خطا ہو گئے، وہ اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایسا ہوگا۔ اب رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں فرمایا وَقُلْ دَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ، یہ حکم خدا بندی آیا، ابراہیم علیہ السلام پر آگ گلزار کی گئی، جو ہو آج بھی ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ پیدا کر سکتا انداز گلستان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا۔ یہ ابراہیم علیہ السلام، آپ نے جواب دیا نمرود کو، فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جن کو ایمان کی دولت اور لذت سے آشنا کرتا ہے پھر ان پر آگ اثر نہیں کیا کرتی۔ یہ وہ کمال تھا، کمال نبوت، جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اللہ تبارک و تعالی نے نمرود پر ظاہر فرمائی۔ اب آپ آتش قدہ جو ہے وہ گلزار بن گیا،
قرآن مجید کے گہرے مطالعے کے بعد یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ انبیاء کرام کو بہت ستایا گیا، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک. تاریخ انبیاء پڑھیے اور قرآن مجید میں واقعات جو ہیں موجود ہیں. ہر نبی کو ستایا گیا. حضور نے فرمایا کہ دین کی سر بلندی اعلائے کلمت الحق کے لیے اللہ کے ہر نبی، ہر رسول، ہر پیغمبر کو ستایا گیا، اور حضور نے فرمایا کہ دین کے رستے میں تمام انبیاء سے زیادہ مجھے ستایا گیا ہے. تو یہ دین کے جو دشمن ہوتے ہیں، دین کے جو بدخواہ ہوتے ہیں، ان کا یہ پرانا طریقہ و وتیرہ ہے کہ وہ دین کی سر بلندی کے لیے جو لوگ کام کرتے ہیں ان کے راستے میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں، ان کے لیے تکلیفیں جو ہیں ان کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں، اذیت دیتے ہیں. انبیاء کرام کو قتل کیا گیا. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ، قرآن مجید میں ہے کہ انبیاء کرام کو شہید بھی کیا گیا، ان کے قتل کے منصوبے بنائے گئے، ان کو بستی سے نکالنے کے پروگرام بنائے. اور تمام انبیاء کرام جب اپنے وطن کے اندر ایسا ماحول بن جاتا تھا تو اللہ کا قرآن گواہ ہے کہ انبیاء کرام وہاں سے ہجرت کر جاتے تھے. اور ہجرت یہ انبیاء کرام کی سنت ہے. بہت سے انبیاء کرام نے ہجرت کی. حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھیے، قوم نے جب ستایا تو آپ ہجرت فرما گئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب ستایا گیا، آپ کے قتل کا منصوبہ بنایا گیا، تو حکیم العلماء مفتی احمد یار نعیمی علیہ الرحمٰ نے تفسیر نعیمی میں لکھا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کا منصوبہ بنایا گیا تو انہوں نے کہاں ہجرت کی؟ زمین سے آسمان کی طرف ہجرت کر گئے. عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیے گئے. یہ انبیاء کرام کا طریقہ تھا ہجرت. ابراہیم علیہ السلام دیکھیے، پہلے گھر سے نکالا گیا، شہر سے نکالنے کا منصوبہ، پھر آپ مختلف آزمائشوں میں گزر رہے ہیں، اب یہاں یہ آزمائش، جیل میں ڈالا جا رہا ہے، بت خانے میں جب بتوں کو توڑا تھا تو ایک بڑی آزمائش کا سامنا کرنا پڑا تھا، پھر آگ کے اندر گرایا گیا تھا. اب جب آگ سے باہر آپ تشریف لائے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ پورا مکمل ایک ذہن بنا لیا، ایک پروگرام بنا لیا کہ میں یہاں سے ہجرت کر کے کسی اور ملک میں چلا جاتا ہوں. جیسا کہ پچھلے جمعے میں آپ سن چکے ہیں کہ آپ کا جو اصل وطن ہے وہ عراق ہے، اس کا پرانا نام بابل ہے. یہ وہ سرزمین ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ہوئی تھی، اور آپ کی شادی جو ہے اپنے آپ کے جو چچا تھے ہاران، ان کی بیٹی سارا کے ساتھ آپ کا نکاح ہوا تھا. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہاں سے ہجرت فرمائی اور عراق کا ملک جو ہے یہ چھوڑ دیا اور ملک شام کی طرف تشریف لے گئے. شام میں جب تشریف لے گئے تو وہاں سے آپ حضرت سارہ کو لے کر دین کی تبلیغ اور دعوت کے لیے، دعوت توحید بلند کرنے کے لیے آپ نے مصر کا رخ کیا. عراق سے شام گئے اور شام سے پھر مصر کی طرف تشریف لے گئے. اب مصر اور شام کی جو سرحد ہے، اس سے جب آپ گزرنے لگے تو مصر کا بادشاہ جو ہے وہ بڑا ظالم تھا. تفاسیر کی کتابیں اٹھائیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ وہ اتنا بدبخت تھا کہ اگر شادی ہوتی تھی کسی کی تو اس کی بیوی کو بادشاہ کے سامنے پیش کیا جاتا تھا، اور اگر اس کو وہ پسند آ جاتی تو وہ اس کو اپنے پاس رکھ لیتا تھا. اور پھر اتنا ظالم تھا کہ اس کے کارندے جو ہیں وہ دیکھتے تھے سرحدوں کے اوپر، اگر کوئی قافلہ اور کارواں آتا، کوئی مسافرہ خاتون بھی اگر حسین و جمیل ہوتی تو اسے بادشاہ کے سامنے پیش کیا جاتا، وہ اپنے پاس رکھ لیتا. حضرت سارہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جب مصر کے اندر داخل ہو رہے تھے ہجرت فرما کر، تو حضرت سارہ جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں حسن و جمال کی نعمت سے نوازا تھا. اب جیسے ہی بارڈر اور سرحد جو ہے وہ کراس کر رہے تھے تو کارندوں نے اطلاع دے دی کہ ایک مسافر ہے، اس کے ساتھ ایک خاتون ہے اور بڑی ہی حسین و جمیل ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کمال عطا کیا تھا اس کو انہوں نے جا کر کے بادشاہ کو بتا دیا. تو بادشاہ نے کہا کہ اسے لے کر کے فوراً میرے پاس پیش کیا جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت سارہ، ان کو لے کر مصر کا جو بادشاہ تھا اس کے سامنے پیش کرنے کے لیے لے جایا جا رہا تھا. شاہی محل میں جب پہنچے
تو وہاں آپ سے پوچھا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہ یہ آپ کے ساتھ کون ہے. تمام مفسرین کرام نے اس کی جو توجیہات لکھی ہیں میں اس کی روشنی میں عرض کرتا ہوں. آپ نے فرمایا یہ میری بہن ہے, یہ میری بہن ہے. اب اس میں معاملہ یہ ہے کہ مفسرین کرام نے فرمایا اس میں دو وجہ تھی. ایک وجہ یہ تھی کہ آپ نے نیت یہ کی کہ اگر میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میری بیوی ہے تو ممکن ہے یہ میرے قتل کے در پہ ہو جائے. اب جان بچانا چونکہ فرض ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آپ کے چچا کی بیٹی تھی, ایک تو آپ نے یہ نیت کی کہ چچا کی بیٹی اور چچا کی بیٹی رشتے میں بہن ہوتی ہے, تو آپ نے فرمایا یہ میری بہن لگتی ہیں. اور دوسرا یہ کہ تمام انما المؤمنون اخوہ, جس نے کلمہ شریف پڑھ لیا وہ تمام آپس میں بہن بھائی ہیں, اخوت کا جو نظام جو ہے اسلام کا. ان دو نیتوں کو پیش نظر رکھ کے آپ نے یہ فرمایا کہ یہ میری بہن ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک جگہ ٹھہرا دیا گیا اور حضرت سارہ کو بادشاہ کے سامنے پیش کرنے کے لیے لے جایا گیا. حضرت سارہ جب بادشاہ مصر کے سامنے پیش کرنے کے لیے لے جائی جا رہی تھی تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنے رب کریم کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے تھے. آپ نے حفظ و صیانت کی, اپنے رب کی بارگاہ میں دعا فرمائی. اور جب دعا فرمائی تو حضرت سارہ کو دیکھتے ہی بادشاہ کی نیت خراب ہو گئی اور اس نے ناپاک ارادے سے جب ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی تو اس کا ہاتھ جو ہے وہ شل ہو گیا, مفلوج ہو گیا, اس کا ہاتھ کام نہیں کرتا. اب اس نے حضرت سارہ کے بارے میں یہ گمان کیا کہ اللہ کی کو مقرب بندی ہے, اس پر خاص کرم ہے, اس کا کوئی خاص مقام ہے کہ میں نے ناپاک ارادہ کیا ہے تو میرا ہاتھ ہی شل ہو گیا. اب کیا ہوا, پھر جب ہاتھ شل ہوا تو اس نے حضرت سارہ کی منت سماجت کی کہ آپ دعا کریں اور میرا ہاتھ جو مفلوج ہے یہ صحیح ہو جائے. آپ نے پھر دعا فرمائی تو ہاتھ صحیح ہو گیا. تین مرتبے ایسے ہوا. اب چوتھی مرتبے حضرت سارہ نے فرمایا کہ میں وضو کرنا چاہتی ہوں اور اپنے رب کی نماز پڑھنا چاہتی ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی وضو کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, حضرت سارہ بھی نماز پڑھتی ہیں, سجدے میں جا کر دعائیں مانگتے ہیں, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا دیکھیے کیسے کیسے ظہور ہوتا ہے. اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے. اس تمام معاملے کے اندر حکمت کیا تھی وہ آگے آ رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا وَقَذَلِكَ نُورِ عِبْرَاهِيمَ مَلَقُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْعَرْضِ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دوسرے کمرے میں ٹھہرا دیا گیا, حضرت سارہ کو لے کے بادشاہ کے سامنے پیش کر دیا گیا. اللہ کریم نے قرآن مجید میں فرمایا ہم نے کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض, ہم نے اپنے پیارے خلیل ابراہیم کو زمین اور آسمان کی تمام بادشاہیوں کا مشاہدہ کرا دیا. جیسے ہی ادھر بادشاہ کے اس ابراہیم علیہ السلام اپنے رب سے دعائیں مانگ رہے ہیں, اس آیت کی تفسیر کے اندر مفسرین نے لکھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کو زمین اور آسمان کی تمام بادشاہیاں دکھا دی, مشاہدہ کرا دیا. نماز کا سلام پھیر کر مناجات کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے جب نگاہ نیچے کی تو تحت الثری تک تمام حجابات اٹھا دیے گئے, اور نگاہ کو اٹھایا تو عرش معلی تک تمام حجابات کو اٹھا دیا گیا. اور ابراہیم علیہ السلام اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں جو کچھ بادشاہ کر رہا ہے, ہاتھ شل ہو رہا ہے. پھر وہ التجا کرتا ہے, پھر دعا مانگتی ہیں ہاتھ صحیح ہو جاتا ہے, پھر ناپاک ارادہ کرتا ہے ہاتھ شل ہوتا ہے, پھر دعا مانگتی ہیں تو ہاتھ ٹھیک ہو جاتا ہے. تین مرتبہ ایسا ہوا. اب اس ظالم نے کیا کیا کہ حضرت سارہ کے متعلق جب اسے یقین ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص کرم ہے اس پر, اس کا کوئی مقام ہے عند اللہ, کوئی مرتبہ ہے, یہ انوکھی شخصیت ہے, کوئی
ایسے ہی ایک پہلے خاتون آئی تھیں بادشاہ کے پاس، تو اس وقت بھی ایسے ہی معاملہ پیش آیا تھا، اس خاتون کو بڑی عزت کے ساتھ اس نے ٹھہرایا تھا کہ یہ پاک باز خاتون ہے، یہ مقدس خاتون ہے، اس کی بہت برکتیں ہیں، لہذا اس کو محض برکتوں کے لیے رکھ لو، ان کی رہائش علیحدہ بنا دی گئی۔ اب جب حضرت سارا محل سے نکلنے کے لیے جا رہی ہیں اور بادشاہ نے جانے کی جب اجازت دی تو اس نے کہا ایسے نہیں، میرے پاس ایک خاتون ہے، اس سے پہلے بھی آئی تھی، جو بڑی پاک باز، بڑی پارسا اور کوئی متقیہ خاتون ہے، عند اللہ اس کا کوئی مقام ہے، میں اس خاتون کی خدمت کے لیے اس کو متعین کرتی ہوں۔ اس خاتون کو بلایا گیا اور حضرت سارا کی خدمت کے لیے مامور کر کے انہیں وہاں سے ابراہیم علیہ السلام کو رخصت کیا۔ اس مقدس خاتون کا نام حاجرہ ہے، حضرت یہ حضرت سارا، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہلی بیوی ہیں، جو آپ کے چچا حاران کی بیٹی تھی، اور بابل سے ہی شادی کے بعد یہ ہجرت کر کے شام آئے تھے، شام سے پھر یہ مصر گئے۔ اب حضرت حاجرہ کو خدمت کے لیے مامور کر کے حضرت سارا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ رخصت کر دیا۔ اب حضرت سارا سے اولاد نہ تھی، تو حضرت سارا نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے عرض کیا کہ مجھ سے تو اولاد نہیں کوئی، تو آپ ایسا کیجئے کہ حاجرہ سے نکاح فرما لیں، ممکن ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے فرزند عطا فرمائے۔ دیکھیے اللہ کی حکمتیں، اس کی قدرت کو جو منظور ہو وہ ہو کر رہتا ہے، اس کے لیے کیسے کیسے معاملات بنتے ہیں، کیسے کیسے واقعات پیش آتے ہیں، اور کن کن باتوں میں سے گزرنا پڑتا ہے۔ قرآن مجید کی اس کی تفصیلات کئی مقامات پر موجود ہیں، مگر یہ مقام بڑا قابل توجہ ہے کہ حضرت سارا نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مشورہ دیا ہے کہ آپ نکاح فرما لیں۔ اب عمر کیا ہے، 90 برس سے بھی متجاوز عمر ہے، بڑھاپا غالب ہے، تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام وہاں کھڑے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے بشارت دی کہ اللہ تبارک و تعالی ایک فرزند عطا فرمائے گا۔ ادھر دعا مانگتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام، اپنے رب سے عرض کرتے ہیں، رب حبلی من الصالحین، ساری عمر بیت گئی اولاد کے لیے دعا نہیں مانگی، حضرت سارا سے اولاد نہ تھی، حضرت حاجرہ سے نکاح ہوتا ہے، پوری زندگی اولاد کی تمنا نہیں کی۔ بعض لوگ یہاں ایسے جملے بولتے ہیں جس سے بڑی دل کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن میں ذمہ داری سے کہتا ہوں، یہاں پوری زندگی دعا ہی نہیں مانگی، اولاد کے لیے رب سے عرض ہی نہیں کیا۔ جب عمر بڑھتی چلی گئی اور دیکھا کہ 90 برس کے قریب عمر ہو گئی ہے، تو اب ظاہر بات ہے کہ بڑھاپے کے اندر جو اولاد کی پیاس ہے وہ احتیاج ہے، بڑھاپے میں جو اولاد کی ضرورت ہوتی ہے، اولاد کی جو پیاس ہوتی ہے، جو تڑپ ہوتی ہے، یہ وہ بوڑھا شخص جان سکتا ہے جس کے جسمانی اعضاء کمزور ہو چکے ہوں، ذہنی صلاحیتیں ماند پڑ چکی ہوں، اس کی طبیعت و مزاج محتاجی کی طرف بڑھ رہا ہو، تو اس کو پھر اولاد کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ بیٹا باہر کے ملک ہو تو پھر باپ کہتا ہے، بیٹا اب تیرے بغیر میرا گزارا نہیں، اب واپس آ جاؤ، میری زندگی کے آخری دن ہے، میرے پاس گزار لو۔ لیکن یہاں معاملہ اس کے برعکس ہے کہ اولاد ہے ہی نہیں، عمر 90 سال سے متجاوز ہے، اللہ کے پیغمبر سے خلیل اللہ علیہ السلام ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ خدا چاہے تو نبیوں کو جواب دے دیتا ہے، میں ان سے یہ عرض کروں گا کہ دیکھیے قرآن، اور قرآن پڑھ کر اس کی روح کے اندر اتری ہے، پیغمبر دعا مانگ رہے ہیں، پہلے تو دعا ہی نہیں مانگی، اب دعا مانگی ہے، رب حبلی من الصالحین، یا اللہ میرے اندر ایک پیاس ہے ایک بیٹے کی، ایک بیٹا مجھے دے دے۔ لیکن وہ بیٹا ہو کیسا، من الصالحین، صالحین میں سے ہو، رب حبلی من الصالحین۔ قرآن مجید کا یہ مقام، میں زور دے کر آپ کی توجہ چاہوں گا،
اور باپ سمجھنا معاملہ سمجھنا آسان ہو جائے گا. ادھر پیغمبر دعا مانگتے ہیں, ادھر فوراً دعا کی قبولیت کی سند مل جاتی ہے. یہ الفاظ قرآن کے قابل غور ہیں. رب حبلی من الصالحین فبشرنا ہو بغلام حلیم. ادھر دیر نہیں ہوئی, دیر نہیں ہوئی, ادھر پیغمبر دعا مانگتے ہیں, ادھر حلم والے بیٹے کی خوشخبری ملتی ہے. دعا مانگی ہے, یا اللہ ایک بیٹا دے دے, لیکن شرط یہ ہے کہ بیٹا صالحین میں سے ہو, نیکوکاروں میں سے ہو. پھر بیٹا بھی ایسا دیا کہ پیغمبر باپ ہے, جس بیٹے کے لیے دعا مانگ رہا ہے وہ بیٹا بھی پیغمبر ہے, لیکن کیسا پیغمبر ہے کہ اسی کی نسل میں سے آمینہ کے لال کی جلوہ گری ہو. بشر نہ ہو بے غلام وبشر نہ ہو بے غلام. ہم نے ایک حلم والے بیٹے کی بشارت دی, اور یہ حضرت حاجرہ سے اسماعیل ملے. حضرت سارہ کی تو اولاد ہی نہیں تھی. اب جب حضرت حاجرہ کے ہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے, نام ہے اسماعیل. اسماعیل عبرانی زبان کا لفظ ہے, اس کا معنی ہے یا اللہ سن. اسماعیل عبرانی زبان, یا اللہ سن. اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں, پھر اللہ کی قدرت کاملہ, دیکھیے کیسے نظام قدرت ہے. وہ سارا سے اولاد نہ تھی. اسماعیل علیہ السلام کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے حضرت سارا کے بطن سے ایک پیغمبر عطا کیا جن کا نام ہے اسحاق. قربانی اسحاق علیہ السلام کی نہیں, وہ تو اسماعیل علیہ السلام کی. اور پھر دعا مانگی جب ابراہیم علیہ السلام, انشاءاللہ اس کی تفصیل میں آگے عرض کروں گا. تعمیر کعبہ جب ہوتی ہے تو پھر دعا مانگتے نہیں خلیل اللہ علیہ السلام, ربنا وابعث فیہم رسولا. یا اللہ تیرا گھر بنایا ہے, اس کی اجرت و مزدوری میں کچھ نہیں مانگنا چاہتا. تقبل منا انک انت السمیع. تیرا گھر بنا دیا ہے, بنانا قبول فرما لے. کما ورد فی سورۃ البقرہ, سورہ بقرہ میں فرمایا, ہاں خلیل کعبہ بنانا قبول کر لیا ہے, مگر مانگو کیا مانگتے ہو. باری تعالیٰ اگر تعمیر کعبہ کے بدلے میں کچھ عطا کرنا ہے تو ربنا وابعث فیہم رسولا, میری نسل میں سے, میری اولاد میں سے شہر مکہ میں ایک بڑی شان والا رسول بھیج دے. شان والا رسول بھیج دے. بھائی بیٹے تو دو تھے ابراہیم علیہ السلام کے, ہستے پیغمبر جو ہوئے اسحاق علیہ السلام, ہستے اسماعیل علیہ السلام, دونوں پیغمبر ہیں. حضرت حاجرہ کے بطن سے اسماعیل ہیں, حضرت سارہ کے بطن سے اسحاق ہیں. تو جب دعا مانگی, دعا مانگی تو یہ تو نہیں کہا کہ اسماعیل کی اولاد سے یا اسحاق کی دعا سے, یہ تو دعا نہیں مانگی, میری اولاد میں کہا. اللہ کی قدرت کو منظور تھا اس لیے کہ اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں تو سینکڑوں انبیاء آئے, سینکڑوں انبیاء. بعض نے ہزار سے متجاوز لکھا کہ اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں نبی آ رہے ہیں, مگر اسماعیل وہ ہیں جن کی پوری اولاد میں کوئی رسول, کوئی نبی سوائے آمنہ کے لال کے آیا ہی نہیں ہے. حضور نے فرمایا انا دعوت ابی ابراہیم. یہ ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ان جماعت مبارکہ میں گفتگو چل رہی ہے. حضور فرماتے ہیں انا دعوت ابی ابراہیم, میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں. میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی وہ دعا کیا ہے جو تعمیر کعبہ کے بعد کی تھی, ربنا وابعث فیہم رسولا, مکہ شہر میں, میری نسل میں, میری اولاد میں ایک ایسا رسول بھیج دے جو بڑی شانوں کا مالک رسول ہے. حضرت حاجرہ
وہاں سے نکلتی ہیں محل سے. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام, نبی کا کوئی کام اپنی مرضی سے نہیں, اللہ کی حکمتوں سے اور اس کے ارشاد کے مطابق. عراق سے شام آئے, شام سے مصر گئے. اب حضرت حاجرہ نے وہاں ملنا تھا, عطیہ ملنا تھا, پھر حضرت حاجرہ سارہ کو لے کے پھر ملک شام میں آ گئے, واپس شام میں آئے, پھر یہاں آپ نے سکونت اختیار فرما لی. پھر اس کے بعد پھر آپ تعمیر کعبہ کا حکم ہوتا ہے, وہ آخر دعوانا الحمدللہ.